बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सिंध हाई कोर्ट की तरफ से एक बड़ा फ़ैसला सामने आया है जिसके तहत जो है वो तमाम यूट्यूबर्स जो मेहदी काज़मी साहब को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे थे या मेहदी काज़मी साहब के रिश्तेदारों को ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे थे, उनके ख़िलाफ़ जो है वो तादीबी कार्रवाई जो है वो अमल में लाई जाने जो है वो उसके हवाले से ये समाअत हुई है। और इस समाअत के दौरान जो है वो सारे नाम जो है वो सामने आए हैं जो बढ़ चढ़ के जो है वो प्रोपेगेंडा कर रहे थे, और इस प्रोपेगेंडे को जो है वो आज़ादी इजहार राय का जो है वो नाम दे रहे थे। ये बात जो है समझने की ज़रूरत है कि सोशल मीडिया हमारे हाथों में है, अगरचे हम आज़ाद हैं कि हम जो कुछ भी करें, और इसके ऊपर जो है वो कोई किसी किस्म का जो है वो रुकावट हमें नहीं है। हम मुख्तलिफ हमारे बच्चे जो है वो अब ये समझते हैं कि डांस भी करने के हवाले से जो है वो आज़ाद हैं, वो कर रहे हैं, बच्चे गाने गा रहे हैं, बच्चे जो है वो मुख्तलिफ प्रैंक्स जो है उसके चैनल बना के बैठे हुए हैं, उसमें कोई किसी किस्म की रुकावट नहीं है। अलबत्ता जो है कुछ कवानीन हैं, जैसे जैसे आप प्रोफेशनल होना शुरू होते हैं तो फिर वो कवानीन और ज़वाबित जो है वो उनको फॉलो करना आपकी एक ज़िम्मेदारी बनता जाता है। देखिए, सोशल मीडिया के हवाले से कुछ कवानीन और ज़वाबित मौजूद हैं जिनको ज़ाब्ता अखलाक का नाम जो है वो दिया जाता है, और वो ज़ाब्ता अखलाक जो है वो उन पर अमल पैरा होना बहुत ज़रूरी है। हालांकि हम में से अक्सर लोग जो है वो इन ज़ाब्ता अखलाक के हवाले से जो है वो कोई नो हाव नहीं रखते होते। तो इस वक्त जो है जो सिंध हाई कोर्ट ने जो है वो एक्शन लिया है वो उन यूट्यूबर्स के ख़िलाफ़ लिया है कि जो यूट्यूबर्स जो है वो आज़ादी इज़हार राय का नाम इस्तेमाल करके जो है मेहदी काज़मी साहब को और उनके ख़ानदान को जो है वो ब्लैकमेल कर रहे थे। ब्लैकमेल आपको पता है एक अलग से एक चीज़ है कि जिसके साथ जो है वो दूसरे की साख को जो है वो नुकसान पहुंचाया जाता है, जो दूसरे की इज़्ज़त को, दूसरे के जो है वो वक़ार को जो है वो मजरूह किया जाता है। तो ये सारी जो सूरत हाल बनी, इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यह है कि सोशल मीडिया तो अगरचे हमारे हाथों में है, हम आज़ाद हैं सोशल मीडिया इस्तेमाल करने के हवाले से कि हम सोशल मीडिया इस्तेमाल कैसे करें, लेकिन एक चीज़ जो है वो जो देखनी ज़रूरी है वो ये है कि देखिए, हमें कुछ कवानीन जो है सोशल मीडिया के इस्तेमाल के हवाले से जो कवानीन हैं उनका जो है वो ख़याल रखना पड़ेगा, जिनका हम में से अक्सर ख़याल जो है वो लोग नहीं रखते, और ये समझते हैं कि शायद अब जो है वो मोबाइल उनके हाथ में है तो इसका मतलब ये है कि वो जो कुछ भी चाहें बोल सकते हैं। मैंने पहले भी अर्ज़ किया था एक वीडियो के अंदर कि जो है कवानीन, खुसूसन जो केस जो है अदालत के अंदर चल रहे होते हैं, उनके हवाले से कुछ कवानीन जो है वो मौजूद हैं मीडिया के हवाले से, और वो मीडिया के कवानीन जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर भी लागू होते हैं, जिनमें से कुछ कवानीन ये हैं कि अगर कोई केस जो है वो चल रहा होता है और उसके हवाले से अगर कोई वीडियो बनाई जाए और वो वीडियो क्लिप जो है वो उस केस को जो है मुतासिर करे किसी भी हवाले से, तो ऐसी जो वीडियो क्लिप्स होते हैं वो काबिले गिरफ्त होते हैं, यानी कि उन पर कवानीन जो है वो कुछ लागू होते हैं और उनको जो है वो अदालत किसी भी वक्त ऐसे लोगों को जो है वो बुलवा सकती है। ये सेम जो सूरत हाल इस वक्त बनी वो मेहदी काज़मी साहब के केस के हवाले से जो है वो बनी कि जब ये केस चल रहा था तो उस दौरान मतलब अब ये समझिए कि 16 अप्रैल से लेके आज तक जो है वो बहुत सारे यूट्यूबर्स ऐसे थे कि जिन्होंने सस्ती शोहरत के लिए जो है वो मेहदी काज़मी साहब को ब्लैकमेल किया और उनके ख़िलाफ़ जो है वो प्रोपेगेंडा किया। बहुत सारे नाम हैं, उनमें से मैं एक नाम जो है वो जिनका बहुत दुख हुआ मुझे कि वो इस तरह की हरकतें करते हैं। खैर, ज़ुनैरा माहूम का नाम जो है वो लिया जा सकता है, और इसके अलावा जो है वो फैसल ख़ान सूरी वो जो है वो बदतमीज़ इंसान है। मैं कहूँगा कि जिसने जो है वो मेहदी काज़मी साहब के ऊपर बहुत भोंडे जो है वो इल्ज़ामात लगाए। मेरा ये ख़्याल है कि सस्ती शोहरत के लिए अगर कोई इंसान जो है वो बहुत सारे दूसरे काम जो है वो अगर करता है तो वो हम कह सकते हैं कि कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन इतनी भयानक जो चीज़ें हैं, जो बातें जो फैसल ख़ान सूरी ने की हैं, ये जो है ना बिल्कुल काबिल बर्दाश्त
جو ہے وہ نہیں تھی. امید ہے کہ ایسے لوگوں کو جو ہے وہ اب گرفت میں لا کر قانونی کارروائی جو ہے وہ ان کے خلاف عمل میں لائی جائے گی, اور ایسے لوگوں کو, نہ صرف ایسے لوگوں کو بلکہ ایسے لوگوں کے ذریعے سے ایک پیغام دیا جائے گا ہماری نیو جنریشن کو, کہ وہ جو آج سمجھتے ہیں کہ مثال کے طور پر حتیٰ کہ یہاں تک بھی دیکھنے کو ملا ہے کہ دشمن کے خلاف جو ہے وہ آج شام کو بیٹھ کے جی دعوے کر رہے ہوتے ہیں کہ جی کل میں دیکھیے گا, کل فلاں کے خلاف یہ بات کروں گا, کل میں اس کو ایسے نیچا دکھاؤں گا. تو دشمنوں کے خلاف جو ہے وہ باتیں کی جاتی ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں قانون جو ہے وہ موجود ہے, سوشل میڈیا کا ایک قانون موجود ہے. ابھی آپ نے دیکھا کہ اس قانون کے تحت جو ہے وہ ان کے خلاف ایک کارروائی جو ہے وہ عمل میں لائی جائے گی. لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا اس کے بعد جو ہے یہ ہمارا جو نوجوان طبقہ ہے ایسی باتوں سے جو ہے وہ سبق حاصل کرے گا کہ ان کو جو ہے وہ کسی کے خلاف جو ہے وہ ایسی باتیں نہیں کرنی ہے. مثال کے طور پر کسی کے خلاف پروپیگنڈا نہیں کرنا ہے, اور اسے خود انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ پروپیگنڈا کیا ہوتا ہے اور آزادی اظہار رائے کیا ہوتی ہے. آزادی اظہار رائے کا مطلب ہم شاید کچھ اور سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ جی ہماری مرضی ہے کہ جی ہم کیا کر رہے ہیں کیا نہیں. صحیح ہے, تو آزادی اظہار رائے اس کا نام نہیں ہے. آزادی اظہار رائے جو ہے وہ سم تھنگ از ڈفرینٹ. یہ جو ہم سوچ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم جو کچھ بھی, یعنی کہ ہمیں ایک بندہ, ایک انسان جو ہے وہ برا لگتا ہے اور ہم اس کے خلاف جو ہے وہ جو کچھ بھی ہے وہ بولنا شروع کر دیں, اس کا نام ہے آزادی اظہار رائے. صحیح ہے, تو قانون کہتا ہے کہ نہیں, رکیے, سوچئے, اور اس بات کو اچھے طریقے سے جو ہے وہ دماغ میں بٹھا لیجئے کہ جس بندے کو بھی آپ ناپسند کرتے ہیں اس کے خلاف آپ جو ہے وہ بلا جواز, بغیر کسی تحقیق کے, بغیر کسی ثبوت کے جو ہے وہ بات اس کے خلاف باتوں کے انبار لگا دیں گے. تو یہ جو ہے آزادی اظہار رائے نہیں ہوگا, بلکہ اس کو جو ہے وہ بلیک میلنگ کا نام دیا جائے گا, اور اس کا آپ کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا. اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت جو ہے وہ بہت سارے یوٹیوبرز جو ہے وہ ان کو اپنی جو ہے نا وہ کیے کی سزا جو ہے وہ بھگتنی پڑے گی. اور دیکھیے گا کہ یہ لوگ جو ہے پکڑے جائیں گے, اور انشاءاللہ تعالی ان کے خلاف جو ہے وہ سخت سے سخت قانونی کارروائی جو ہے وہ عمل میں لائی جائے گی, اور ان کے ذریعے سے جو ہے وہ آنے والی جنریشنز کو جو ہے ایک سبق جائے گا کہ جو ہے ایسا نہیں کرنا, ایسی حرکتیں نہیں کرنی کہ جن کے ذریعے سے جو ہے وہ ان کا کیریئر جو ہے, ان کی زندگی جو ہے وہ خطرے میں. یہ ایک جرم ہے, اور جیسے باقی جرائم ہے, جیسے ایک جو ہے وہ نشہ بیچنا, چرس جو ہے وہ بیچنا ایک جرم ہے, جس طرح سے اسلحہ, غیر قانونی اسلحہ جو ہے وہ بیچنا ایک جرم ہے, جس طرح سے چوری ایک جرم ہے, جس طرح سے ڈاکہ ڈالنا ایک جرم ہے, اسی طرح سے بلیک میلنگ جو ہے وہ ایک جرم ہے. اور اس جرم کو جو ہے وہ آپ تھوڑا سا ذہن نشین کریں, اور آئندہ ایسے اس جرم کو بھی اسی طرح سے انڈرسٹینڈ کریں کہ جس طرح سے باقی جرائم جو ہے اس سے ہم نفرت کرتے ہیں اور اس سے اجتناب کرتے ہیں کہ ہاں کہیں ہم سے یہ سرزد نہ ہو جائے, اسی طرح سے جو ہے سوشل میڈیا, موبائل ہمارے ہاتھ میں ہے, اس موبائل کے ذریعے سے جو ہے وہ ہم صرف جو ہے وہ جائز کام, ایسے جو ہے جن کی قانون اجازت دیتا ہے صرف وہ انجام دیں, اور غیر قانونی کام ایسے کہ جو پیسے لے کے کسی کمپنی سے, کسی ادارے سے جو ہے وہ پیسے لے کے کسی ایک شخص کے خلاف جو ہے وہ بات کرنا, یہ بلیک میلنگ ہے. تو اس بلیک میلنگ سے جو ہے وہ آپ بچیں, اور اس طرح کے حالات جو ہے وہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ نہ پیش آئیں کہ جس طرح سے مہدی کاظمی صاحب کے خلاف جو ہے وہ باتیں لوگوں نے جو ہے وہ کیں, اور وہ لوگ جو ہے وہ آج جو ہے وہ جیل ان کو نظر آ رہی ہے, اور عنقریب جو ہے وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوں گے. صحیح ہے, تو ہمارے نوجوانوں کو یہ بات انڈرسٹینڈ کرنی چاہیے کہ جو ہے ہمارا آزادی اظہار رائے کیا ہے, اور غیر قانونی اور بلیک میلنگ جو ہے دوسروں کی جو ہے عزت کے حوالے سے, عزت نفس کے حوالے سے, دوسروں کی جو ہے وہ کردار کشی کے حوالے سے جو ہم جو طریقے اپناتے ہیں, یہ طریقے جو ہے یہ بلیک میلنگ کے معنی میں آتے ہیں. اس لیے جو ہے یہ دونوں چیزیں, ان کو ڈفرینشیٹ کرنا ہماری اپنی ذمہ داری ہے, اور موبائل صرف آ جانا جو ہے یہ بڑی بات نہیں ہوتی, بلکہ ان چیزوں کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے. جس طرح سے ایک انسان کے لیے جو ہے وہ گاڑی کا لائسنس حاصل کرنا یا گاڑی حاصل کرنا
جو ہے وہ بڑی بات نہیں ہے، لیکن ذمہ داری کے ساتھ اس گاڑی کو چلانا، اور اس کا مطلب یہ نہ سمجھ لینا کہ ہم جب روڈ کے اوپر چڑھیں تو یہ ساری روڈ جو ہے وہ ہماری ہے، اب ہم جو مرضی ہے کرتے پھریں۔ اسی طرح سے موبائل بھی ہمارے ہاتھ میں ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سارا جو کچھ بھی ہم بولنا چاہیں، یعنی کہ جس کے خلاف بھی ہم بولنا چاہیں وہ بول دیں، بلکہ کچھ قواعد و ضوابط ہیں، اور وہ قواعد و ضوابط جو ہے وہ لاگو ہوں گے۔ اور اگر آپ جو ہے وہ کسی کے خلاف بلیک میلنگ میں جو ہے وہ ملوث پائے گئے تو آپ کے خلاف جو ہے وہ سخت قانونی کارروائی جو ہے وہ عمل میں لائی جائے گی۔ تو امید ہے کہ ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ ایسے لوگوں سے جو ہے وہ سبق حاصل کرے گی، اور آئندہ جو ہے وہ موبائل کو اور سوشل میڈیا کو جو ہے وہ ایک احتیاط کے ساتھ جو ہے وہ استعمال کرے گی۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔